بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وطن واپسی کے عہدہ پروگرام سے فائدہ کیسے اٹھائیں؟ سعودی عرب میں کرونا وائرس کے حوالے سے عائد مسافر پر پابندیوں کے دوران حکومت کی جانب سے غیر ملکیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی انتظامات کرتے ہوئے عہدہ کی سہولت جاری کی گئی تھی جو تاحال جاری ہے. عہدہ آپشن سے وہ غیر ملکی مستفید ہو سکتے ہیں جو اقامہ پر مملکت میں مقیم ہوں یا جن کے خروج و عہدہ یا فائنل ایگزٹ لگے ہوئے ہوں. علاوہ از وزٹ ویزے پر آنے والے بھی عہدہ یعنی ریٹرن کے آپشن سے مستفید ہو سکتے ہیں. عہدہ کا آپشن قانونی ویزے پر مقیم غیر ملکیوں کے لیے ہے, تاہم ایسے تارکین جن کے کفیلوں نے یا ان کی کمپنیوں نے ان کا عروج لگایا ہوا ہے وہ اس سے مستفید نہیں ہو سکتے. یاد رہے کہ وزارت نے وطن واپسی کے خواہشمند مختلف ویزوں پر مقیم غیر ملکیوں کی سہولت کے لیے عہدہ آن لائن پروگرام کا آجر کیا ہے. اس کے تحت واپسی کے خواہشمند تمام غیر ملکیوں کو آپشر کے ذریعے واپسی کی درخواست دینے کی سہولت فراہم کی گئی ہے. سعودی وزارت داخلہ نے آپشر اکاؤنٹ پر عہدہ کا خصوصی آپشن فراہم کیا ہے جس میں وہ غیر ملکی جن کے پاس فائنل ایگزٹ یا ری اینٹری ویزا ہے, ان کے علاوہ وزٹ یا دیگر ویزوں پر آنے والوں کو بھی واپسی کی سہولت مہیا کی گئی ہے. جوازات کا کہنا ہے کہ عہدہ آپشن کے ذریعے مختلف ممالک کے شہریوں کو رجسٹر کرنے کے بعد ان ممالک کے سفارت خانوں سے رابطہ کیا جاتا ہے, تاہم وہ اپنے شہریوں کو واپسی کے لیے بین الاقوامی سفر کا بندوبست کریں. عہدہ آپشن پر اندراج کرانے کا طریقہ انتہائی آسان ہے, جس میں سفر کرنے والے اقامہ نمبر, تاریخ پیدائش, موبائل نمبر اور جس شہر سے سفر کرنا ہے اور جہاں جانا ہے ان کا اندراج کیا جاتا ہے. عہدہ پروگرام سے استفادے کے لیے ضروری نہیں کہ امیدوار کا آپشر پر اکاؤنٹ بھی ہو. یہ تھی عہدہ کے متعلق ڈیٹیلز. اپنا خیال رکھیں, اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو مل سکے. شکریہ.